लिसनर्स, मैं हूं आपकी होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम करती है। शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह का नाम लेकर, जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। लिसनर्स, कल काला जादू नॉवल का एंड हो चुका है। अब हम आपके साथ रेगुलर स्टोरीज शेयर करेंगे। आप भी हमारे साथ अपनी स्टोरीज शेयर कर सकते हैं ईमेल आईडी पर। और लिसनर्स, चलिए स्टोरी शुरू करते हैं। ये स्टोरी हमारे साथ शेयर की है अदनान ने। अदनान बताते हैं कि वो फ़कीर वाला के रहायशी हैं और उधर वो जॉब करते हैं। वो अपनी बीवी के साथ उसी घर में रहने लगे। अदनान बताते हैं कि उनका एक छोटा सा बेटा भी है। उनकी मिसेस की अदनान के घर वालों से बिल्कुल भी नहीं बनती थी, इसलिए अदनान जिधर जॉब करते थे अदनान उधर ही अपनी मिसेस को साथ ले आए। वो घर अजीब सा था। 2 कमरे नीचे थे और 2 कमरे ऊपर, साथ एक किचन भी था ऊपर। नीचे वाले पोर्शन में किचन नहीं था, ओपन किचन था जो कि सहन के एक कॉर्नर पे था और एक कॉर्नर पर वॉशरूम था। वो जगह भी सारी गांव की तरह ही है, रेगिस्तान है सारा। अदनान कहते हैं कि वक्त गुजरने लगा। मेरे बेटे की उम्र 2 साल हो गई। एक दिन मेरी बीवी रात को उठी तो वो वॉशरूम में गई। वॉशरूम से जैसे बाहर आई है तो वो देखती है कि जिस रूम में वो सो रहे हैं, सर्दियों का मौसम था, उस रूम के विंडो के बाहर जाली की तरह बड़ी विंडो थी। क्योंकि वो गांव है और अदनान बताते हैं वहाँ कुछ भी मतलब नए डिज़ाइन का नहीं है, सब कुछ पुराना है, बहुत पुराना। और मैं देखता हूँ, मेरी बीवी बताती है कि वहाँ पे एक औरत खड़ी हुई है जो कि उसके बाल बिखरे हुए हैं, दरमियाने से कद की है और अंदर झांक रही है। अदनान की बीवी की चीख निकली जिस पे वो औरत अदनान की बीवी को देखकर सीढ़ियों से ऊपर भाग गई। ये सब कुछ अदनान बताते हैं कि ये बिल्कुल सच है। मेरी बीवी कहती है कि मैंने अपनी आंखों से देखा कि उस घर में सिर्फ हम 3 लोग रहते हैं और वो औरत मेरी आंखों के सामने सीढ़ियों का दरवाज़ा खुला हुआ है जो कि अदनान लोग हर टाइम बंद रखते थे, और वो उनके सामने सीढ़ियों के दरवाजे से ऊपर चली गई है। अदनान ने बताया कि उनकी बीवी की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और वो जल्दी से आयतल कुर्सी पढ़ते हुए रूम में आ गए और उसने रूम का दरवाज़ा बंद कर लिया। उसी टाइम उन्होंने अदनान को बताया और अदनान ने कहा कि मुझे भी अजीब सा वहम आ रहा था कि जैसे विंडो में कोई खड़ा हुआ है, लेकिन मैंने अपना वहम समझा। पहले मुझे लगा कि शायद तुम हो और तुम्हारा दिल घबराया और शायद तुम बाहर चल फिर रही हो, लेकिन अब तुम मुझे ये बात बता रही हो, मुझे भी ये बात महसूस हुई है। वो लोग बहुत डरे हुए थे क्योंकि बच्चा भी छोटा था। अगले दिन अदनान उठा और अदनान को भी जॉब पर जाना था। अदनान कहते हैं मुझे भी जॉब पर जाना था और मेरा जाना ज़रूरी था। मेरी बीवी घर बहुत डरी हुई थी। मैंने कहा कि तुम अल्लाह का नाम लो और बिस्मिल्लाह पढ़ती रहो और आयतुल कुर्सी का विर्द रखो, अल्लाह खैर करेगा। अब किसी और घर का बंदोबस्त करता हूँ, क्योंकि वो जगह बहुत छोटी है। वहाँ पे मुश्किल से ही घर दूसरा मिलना था। वहाँ पे सब लोग अपने ही घरों में रहते थे और वो सब ज़िम्मेदार लोग थे। वहाँ पे किराए के घरों का तस्वुर बहुत कम था। ये एक आधा घर था जहाँ मैं जॉब करता था, वहाँ के मालिक ने मुझे अपना ही घर दे दिया और वो लोग शहर में रहते थे। मैं बहुत ज़्यादा परेशान था कि कहीं पीछे से मेरी बीवी और बच्चे के साथ कोई मसला ना बन जाए। मैंने अपनी बीवी से कहा था, अगर कोई मसला बने तो मुझे फ़ौरन फ़ोन कर देना, क्योंकि वो चीज़ आंखों से देखी गई थी। वो क्या चीज़ थी कोई भी नहीं जानता था। मेरी बीवी बताती है कि मैं घर की सफाइयाँ वगैरह कर रही थी और खाना तैयार करने लगी। मुझे मेरे बच्चे की रोने की आवाज़ आई। जैसे ही मैंने रोने की आवाज़ सुनी तो मैं कमरे की तरफ भागी। मैं क्या देखती हूँ कि झूले के ऊपर वो औरत झुकी हुई है और बच्चे को मुसलसल देख रही है। मेरी फिर ज़ोरदार चीख निकली और उधर ही बेहोश हो गई। अदनान अब बाहर का दरवाज़ा मुसलसल नोक कर रहा था क्योंकि उसकी बीवी फ़ोन नहीं उठा रही थी। अदनान फ़ौरन घर आ गए और घर आने के बाद अदनान को जब दरवाज़ा ना खुला पाया तो अदनान बहुत ज़्यादा परेशान हो गया और उन्होंने जो थी दीवार फैलांग कर वो अंदर आया। उन्होंने देखा कि उनकी बीवी दरवाजे के पास बेहोश हुई पड़ी है और बच्चा मुसलसल रो रहा है। ये सब कुछ बहुत वहशतनाक था। अदनान बहुत ज़्यादा परेशान था। अब मैं क्या करूं और कैसे और घर का बंदोबस्त करूं? इधर तो घर मिल नहीं सकता और मेरी बीवी का तो बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा रहता है मेरे घर वालों के साथ। अब मैं किधर जाऊं, मैं क्या करूं? अदनान इसी कश्मकश में था कि अदनान ने अपनी बीवी को चारपाई पे उठा कर डाला और बच्चे को संभाला। अदनान की बीवी होश में आई तो अदनान बताते हैं कि उन्होंने कहा कि मैंने अपनी आंखों से उस औरत को, वो बहुत खौफनाक थी, दरमियाने से कद की थी, बाल खुले हुए थे, बिल्कुल पागल लग रही थी। वो बच्चे के ऊपर झुकी हुई थी। वो बहुत ज़्यादा खौफनाक थी। ये मंज़र मैं देखकर बर्दाश्त ही नहीं कर सकी और मैं बेहोश हो गई, क्योंकि वो गाँव है और वीराना है उधर ज़्यादा। जो घर है वो फासले फासले पर हैं, पीछे फसलें हैं।
اب عدنان نے اپنی بیوی سے کہا تم ادھر ہی بیٹھو، میں محلے والوں سے بات کرتا ہوں کہ آخر اس گھر میں ایسی کیا چیز ہے، کیونکہ جب ہم نے گھر لیا تھا تو میں نے کسی سے بھی یہ بات نہیں پوچھی، کیونکہ یہ گھر میرے مالک کا تھا جدھر میں جاب کرتا تھا، انہوں نے مجھے ایسا ویسا ادھر کچھ نہیں بتایا۔ اب عدنان محلے والوں کے پاس گئے، انہوں نے اپنے سے کافی دور ایک گھر دیکھا جہاں عدنان نے جا کر دروازہ نوک کیا۔ ان لوگوں سے عدنان نے جا کر یہ ساری بات بتائی۔ انہوں نے عدنان کو بتایا کہ اس گھر میں بہت سال پہلے ایک بوڑھی عورت رہتی تھی اور اس کا بیٹا، اس کے بیٹے کی شادی ہوئی اور اس کے بیٹے کا ایک بچہ پیدا ہوا۔ وہ اور اس کی بیوی اس گھر سے چلے گئے۔ وہ جو عورت تھی وہ اس بچے سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی، لیکن اس کا بیٹا اور وہ لوگ ادھر سے چلے گئے۔ کہتے ہیں کہ اس گھر میں جو عورت رہتی تھی وہ پاگل ہو گئی، سڑکوں پہ پھرنے لگ گئی، اور اس کے بعد وہ عورت اسی گھر میں مری ہوئی پائی، کیونکہ وہ بالکل پاگل ہو گئی تھی۔ عدنان نے جب ان سے پوچھا کہ جو اس کا بیٹا تھا اس کا کیا نام ہے، جس پہ ان کو پتہ لگا کہ وہ عدنان کے مالک، جہاں عدنان جاب کرتا ہے وہی ہے جس کا وہ جو ان کا بیٹا تھا۔ عدنان کو اب ساری بات پتہ لگی۔ انہوں نے عدنان سے کہا کہ بہتر ہے کہ آپ لوگ یہ گھر چھوڑ دیں، یہ گھر بالکل بند رہتا ہے، اگر آپ لوگ ادھر رہیں گے تو وہ چیز آپ کو نقصان بھی دے سکتی ہے، کیونکہ فی الوقت اس نے بالکل بھی نقصان نہیں دیا تھا، لیکن وہ سامنے آ رہی تھی۔ یہ سب کچھ بہت خوفناک تھا۔ عدنان بتاتے ہیں کہ میں نے بہت مشکل سے ایک اور گھر تلاش کیا، میں نے اس باس کی نوکری بھی چھوڑ دی اور ہم نے وہ گھر خالی کر دیا۔ اللہ کا شکر ہے اب ہم جس گھر میں رہتے ہیں وہ گھر بالکل ٹھیک ہے، اور وہ پہلے والا گھر بہت زیادہ خوفناک تھا، ادھر خوفناک ہیپننگ ہوئی تھی ہمارے ساتھ۔ تھینک یو عدنان۔ اور ایک اور سٹوری ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ غنی پارک سرگودا میں ایک گھر ہے جو کہ بہت ہانٹیڈ ہے۔ اس گھر میں کوئی بھی آتا ہے اس گھر کا مرد مر جاتا ہے۔ اس سے پہلے تین فیملیاں اس گھر میں شفٹ ہوئی ہیں، اور تینوں فیملیوں کے جو مرد تھے وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ آج سے 15 دن پہلے کی بات ہے کہ حسائی فیملی ادھر شفٹ ہوئی، اور وہ 2 میاں بیوی تھے، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی ادھر رہتے تھے۔ وہ لڑکا بالکل جوان تھا، کچھ پتہ نہیں لگا اس کو کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہوا۔ اس لڑکے کی اچانک ہارٹ اٹیک سے ڈیتھ ہو گئی۔ جیسے ہی اس لڑکے کا جنازہ اٹھایا گیا تو اس کی بیوی کی بھی حالت خراب ہو گئی۔ اس کی بیوی پریگننٹ تھی اور اس کو بھی دل کی تکلیف شروع ہو گئی۔ اس کو جب وہ ہاسپٹل میں لے کر گئے ہیں تو اس کی حالت تو ٹھیک ہو گئی، لیکن اس کے بعد ان کے حالات بہت خراب ہو گئے۔ وہ لڑکی بتاتی ہے کہ میں نے یہی محلے سے سنا ہے کہ اس گھر میں جو بھی آتا ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اس گھر میں بہت زیادہ جنات ہیں، اور وہ جنات کسی بھی مرد کو ادھر رہنے نہیں دیتے۔ کیونکہ لسنرز، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ مردوں کو اس گھر میں نہیں رہنے دیتی، اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بچوں کو مار دیتی ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو عورتوں کو بھی مار دیتی ہیں۔ اب وہ بہت زیادہ پریشان تھیں کہ میں کدھر جاؤں، خاوند تو ان کا فوت ہو چکا تھا، چھوٹے بچے تھے، اور آگے پیچھے کوئی تھا بھی نہیں جس کی وہ ہیلپ لے سکتی۔ انہوں نے پھر جو غنی پارک میں ایک مسجد بنی ہوئی تھی ادھر گئیں، اور انہوں نے کہا کہ میں ہوں تو حسائی، لیکن مجھے پتہ لگا ہے کہ آپ جنات وغیرہ کا بھی کام کرتے ہیں، اور آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کسی گھر میں اگر جنات ہو۔ وہ مولوی صاحب کو لے کر اپنے گھر میں آئی۔ مولوی صاحب جب اس گھر میں انٹر ہوئے تو انہوں نے بتایا کہ اس گھر میں بہت شدید جنات ہیں جو کہ عورتوں کے روپ میں ہیں۔ اس گھر میں جو جنات رہتے ہیں ان میں کوئی بھی مرد نہیں ہے، اور وہ کسی مرد کو ادھر نہیں رہنے دیتی۔ بہتر ہے کہ تم اس گھر کو چھوڑ جاؤ، تمہارے بیٹے بھی ہیں، وہ ان کو بھی مار دے گی۔ اب وہ بتاتی ہیں کہ میں بہت زیادہ پریشان تھی، خاوند کی ڈیتھ ہو چکی تھی، میں کدھر جاتی، میرے پاس تو کوئی ایسے وسائل نہیں تھے کہ میں گھر کو چھوڑ سکتی۔ میں نے کہا مولوی صاحب آپ مجھے کچھ ایسی چیز بتائیں کہ جس سے وہ چیزیں مجھے تنگ نہ کریں اور میں کچھ عرصہ ادھر رہ لوں، جیسے میرا کوئی اور ٹھکانہ بنے گا میں یہ گھر چھوڑ دوں گی۔ مولوی صاحب نے اس کو ایک کلام لکھ کر دی اور اس کو کہا تم ہو تو غیر مذہب، لیکن اگر تم قرآن پاک کی تلاوت گھر میں لگاؤ گی تو ہو سکتا ہے یہ چیزیں تمہیں تنگ نہ کریں۔ وہ بتاتی ہے میرے لیے یہ چیز کافی مشکل تھی، لیکن پھر بھی میں نے قرآن پاک کی تلاوت لگانی شروع کر دی۔ اس کے بعد ان چیزوں نے مجھے تنگ تو نہیں کیا، لیکن کبھی کبھارا میرے بیٹے کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، بیٹھے بیٹھے اس کو وامٹنگ شروع ہو جاتی ہے۔ بیٹیاں بالکل ٹھیک ہیں، لیکن جو میرے بیٹے ہیں ان کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ ایک بیٹے کی چلتے چلتے ٹانگ ٹوٹ گئی، اور بہت مشکل حالات میں نے اس کی ٹانگ کا علاج کروایا، وہ بھی اب 4 پہ ہے، لیکن ابھی میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں اس گھر کو چھوڑ سکوں۔ میں اسی گھر میں پھنسی ہوئی ہوں، اور میں آپ سب سے اپیل کرتی ہوں کہ میرے لیے دعا کریں کہ میری جلدی ہی اس گھر سے جان چھوٹ جائے۔ ضرور ہم آپ کے لیے دعا کریں گے، اور انہوں نے اپنا نام آن ایئر کرنے سے ہمیں منع کیا ہے۔ لسنرز، یہ تھی آج کی سٹوریز۔ آئی ہوپ آپ کو ضرور پسند آئی ہوں گی۔
آپ یہ اپنی سٹوریز ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور آپ کو یہ سٹوریز کیسی لگی ہیں اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا۔ جنات کے قصے فیس بک پہ گروپ ہے، اس کو بھی جوائن کیجیے۔ اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نیلم کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔